ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت سے تاں کے داراوان میں خبر دیندا ہوں تو داراوان میں ڈی سی شکارپور کاشف نبی کھوڑو ہمایو شریف جی بوائز پرائمری اسکول ہائی اسکول بوائز گرلز پرائمری اسکول پی پی ایچ آئی صحت مرکز جا دورہ کیا ڈی سی کاشف نبی کھوڑو ہائی اسکول بوائز میں کلاسن میں ونی شاگردن استادن کا اسکول کے مسئلن بابت معلومات وتی اسپتال عملے میں مریضن کا دوان بابت پن جان وتی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com